बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अकाबिर चैनल के देखने और सुनने वाले सभी नाजरीन को मेरे अकाबिर चैनल की तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह। अगर हकीकतन देखा जाए तो दिल्ली कॉलेज के तालीम याफ्ता हजरात ने हिंदुस्तान में तालीम फैलाने में बहुत बड़ा हिस्सा लिया है। सर सैयद मरहूम मगफूर मौलाना मोहम्मद कासिम रहमतुल्लाह अलैह, डिप्टी नज़ीर अहमद, मुंशी ज़काउल्लाह, मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद, मायर प्यारे लाल अशोक दिल्ली कॉलेज के तालीम याफ्ता थे। मौलाना मोहम्मद कासिम रहमतुल्लाह अलैह ने देवबंद में और सर सैयद ने अलीगढ़ में मदरसा कॉलेज कायम किए। मिस्टर प्यारे लाल अशोक, डिप्टी नज़ीर अहमद, मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद पंजाब में वो तालीमी कारनामे अंजाम दिए हैं जो हयात जावेद के मालिक हैं। सर सैयद अहमद मरहूम रहमतुल्लाह अलैह मौलाना कासिम रहमतुल्लाह अलैह की बहुत इज़्ज़त करते थे। बाद मज़हबी मसाइल के अलावा तालीम फैलाने में दोनों मुत्तफ़िक थे। अलूम जदीदा और अलूम कदीमा के पढ़ाने में भी दोनों हम ख्याल थे। चुनाचा तहज़ीबुल इखलाक अलीगढ़ मुरखा यकम ज़िलहज 1290 हिजरी में मज़मून बाउनवान मदरसा देवबंद में मौलाना मोहम्मद कासिम रहमतुल्लाह अलैह की तकरीर अपनी अलूम कदीमा और जदीदा के पढ़ाने के बारे में दर्ज है और इस पर जुज़वी इख्तिलाफ के साथ सर सैयद मरहूम ने भी अपने राय का इजहार किया है। वो मज़मून पूरा नकल किया जाता है। उस मदरसा की सालाना मजलिस में जनाब मौलवी मोहम्मद कासिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक नहायत लंबी और दिल में उतरने वाली और सदाकत से भरी हुई गुफ्तगू की। उसके पढ़ने से हमको इस बात की बड़ी खुशी होती है कि जनाब मौलवी साहब ममदू भी मुसलमानों के हक़ में उलूम फ़नून जदीदा हासिल करना ज़रूरी तसव्वुर करते थे। सर सैयद मरहूम को किसी दीनी दरसगाह से इख्तिलाफ नहीं था और ख़ास तौर पर मदरसा दारुल उलूम देवबंद के मौलाना मोहम्मद कासिम रहमतुल्लाह थे। वो इसके हामी थे और उसकी कामयाबी चाहते थे। चुनांचे जब मदरसा देवबंद के मुहतमिम साहब ने सर सैयद के पास मदरसा की सालाना रिपोर्ट भेजी जिसमें मदरसा की तरफ से मुसलमानों की बेतवजही और गफलत का रोना रोया गया था, उसको पढ़कर सर सैयद के दिल पर बहुत बुरा असर हुआ और उन्होंने यकम जमादी सानी 1290 हिजरी के तहज़ीबुल अखलाक में अरबी मदरसा देवबंद और मुसलमानों का झूठा दावा दीनदारी के उन्वान पर 3 सफ़ा का एक मकाला तहरीर किया। उसमें मौलाना मोहम्मद कासिम रहमतुल्लाह अलैह और मौलाना यकूब ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कैसे हक़ाइक़ भरे मोहब्बत आमेज़ अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, उनके खलूस पर कोई शक नहीं किया जा सकता। नाजरा के तकरीबन 2 साल बाद 1295 हिजरी में शाहजहांपुर में अहले इस्लाम और मौसल बातिल फ़िरक़ों का मुनाजरा और मुबाहसा तय हुआ, जिसमें पंडित दयानंद सरस्वती, मुंशी अंदरमन, पादरी अस्काट मुफस्सिर इंजील और पादरी नौलस वगैरह ने हिस्सा लिया और अहले इस्लाम की तरफ से मुतअद्दिद उलमाए हक़ और मशाहिर उस वक्त और उस मकाम पर हाजिर और मौजूद थे, मगर मुनाजरा पादरियों और मुसलमानों का हुआ और लाले वक्त की नज़ाकत से फ़ायदा उठा गए। हज़रत ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह और आपके रफ़क़ाए कार और अक़ीदतमंदों को जिस दर्जा और जिस कदर वालेहाना इश्क मोहब्बत और इखलाक व अक़ीदत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है, रूमानी अफ़सानों में मजनू बनी आमर के इश्क मोहब्बत के बड़े बड़े अफसाने ज़बान ज़दे खलाइक हैं, लेकिन अगर मजनू सगे कूचा लैला पर फ़िदा था तो हज़रत ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह और उनके रफ़क़ाए कार मदीना तैयबा की मुबारक गलियों के ज़र्रात पर कुर्बान और निसार थे। अगर मजनू लैला के इश्क में मजबूर और मकहूर था तो ये हज़रात इश्क मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बेचैन और बेकरार थे। ये हज़रात हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ व इलाका पर नसार थे और आपके लगाव और आपकी पसंद को जान अजीज़ से भी ज़्यादा कीमती समझते थे, क्योंकि वो ये जानते थे और दिल से मानते थे कि दीनी और दीनवी तमाम लज़्ज़तों का सरचश्मा ही
اس برگزیدہ ہستی کے ساتھ عقیدت ہے جن کے ارشاد فرمودہ ایک جملہ کے مقابلہ میں دنیا بھر کے لال و گوہر کی دولت اور خزانے کی کوئی وقت و حیثیت نہیں رکھتے، اور جن کے پیارے اقوال و افعال اور اسوہ حسنہ کے مقابلے میں کوئی لذیذ سے لذیذ اور خوش آئند سے خوش آئندہ چیز سے بھی ایک رتی بھر کا وزن نہیں رکھتی، جن کا اسم گرامی دنیا کی تمام شرینیوں اور شربتوں سے میٹھا، اور جن کی ایک ادنا سنت بھی جوہرات سے تاج شاہی سے بھی زیادہ مرعوب و پسندیدہ ہے۔ کیا ہی خوش قسمت ہے وہ قوم جس کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا افضل المخلوقات نبی اور آپ کی شریعت جیسی بیش بہا شریعت مل گئی کے بعد اور خوبی کے سرے سے کوئی حاجت ہی باقی نہیں رہتی۔ ہندوستان میں بعض حضرات سب رنگ کا جوتا بڑے شوق سے پہنتے تھے اور اب بھی پہنتے ہیں، لیکن حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایسا جوتا مدت العمر کبھی نہیں پہنا، اور اگر کوئی تحفہ لا دیتا تو اس کے پہننے سے اجتناب و گریز کرتے، اور سبز رنگ کا جوتا پہننے سے محض اس لیے گریز کرتے کہ سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گنبد خضرا کا رنگ سبز ہے، پھر بھلا ایسے رنگ کے جوتے پاؤں پر کیسے اور کیوں کر استعمال کیے جا سکتے ہیں؟ چنانچہ شیخ العرب والعجم حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ حضرت مولانا محمد قاسم رحمۃ اللہ علیہ کے حالات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، تمام عمر سبز رنگ کا جوتا اس وجہ سے گنبد مبارک کا سبز رنگ کا ہے نہ پہن۔ حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جب حج کے لیے تشریف لے گئے تو مدینہ طیبہ سے کئی میل دور ہی سے پابر حناف چلتے رہے۔ آپ کے ضمیر نے یہ اجازت نہ دی کہ دیار حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میں جوتا پہن کر چلوں، حالانکہ وہاں سخت نکیلے سنگریزے اور چبھنے والے پتھروں کی بھرمار ہے۔ چنانچہ حضرت مولانا سید مناظر احسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ جناب حکیم منصور علی خان صاحب حیدرآبادی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے نقل کرتے ہیں، جو اس سفر حج میں حضرت مولانا محمد قاسم رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ تھے۔ مولانا مرحوم مدینہ منورہ تک کئی میل آخر شب تاریک میں اسی طرح چل کر پابر ہنا گئے۔ حضرت مولانا محمد قاسم رحمۃ اللہ علیہ نے نظم اور نثر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مدح اور تعریف کی ہے اور جس خلوص و عقیدت سے اس کا اظہار کیا ہے، ان کی کتابوں کو پڑھنے اور دیکھنے والا بجز کسی متعصب کے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا۔ تمام کتابوں کی عبارتیں جو نظم آپ نے سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی توصیف و تعریف میں بیان فرمائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے محض اپنے فضل و کرم سے 3 مرتبہ مولانا محمد قاسم رحمۃ اللہ علیہ کو حج کرنے کی توفیق اور حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کے گنبد خضرا کی زیارت سے شرف عطا فرمایا۔ پہلا حج انہوں نے 1267 ہجری، دوسرا 1286 ہجری اور تیسرا 1294 ہجری میں کیا ہے، اور ان اسفار میں جو روحانی لذت انہوں نے محسوس کی وہ صرف قلب مبارک ہی ادراک کر سکتا ہے، دوسرا بھلا اس کو سمجھے تو کیوں کر سمجھے اور بیان کرے تو کیسے بیان کرے۔ حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ تصحیح کتب اور دینی بحث مباحثہ اور سرگرمیوں میں ایسے مصروف رہتے تھے کہ ان اہم دینی کاموں سے فراغت کا وقت ہاتھ نہ آتا تھا، اور دل میں قرآن مجید کے حفظ کا جو شوق تھا وہ کب چین لینے دیتا تھا۔ بالآخر 2 سال کے صرف 2 رمضان میں قرآن مجید یاد کر لیا اور روانی کے ساتھ سناتے تھے۔ اور ان کی کتابوں کے متعلق بجا طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ جسے زمانہ مل کر آفتاب کرنا ہے وہ چنگاری انہی کی کتابوں میں پوشیدہ ہے۔ حضرت کی یہ تصانیف نہایت علمی ہیں، عام علماء کے بھی فہم سے بالا تر ہیں، اور ان کتابوں کو پڑھ کر معلوم ہوتا ہے کہ علم کسے کہتے ہیں۔ مشہور تصانیف تقریر دل پذیر، تحذیر الناس عن انکار اثر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آب حیات، انتظار الاسلام، جواب ترکی بترکی، تصفیات العقائد، حجت الاسلام، قبلہ نما، توثیق الکلام، مباحثہ شاہ جہاں پور، جمال قاسمی اور بھی بہت ہیں۔ ہندوستان کے یہ درخشندہ ستارہ
انگریز کے خلاف لڑنے والا بہادر مجاہد، پادریوں کا تعاقب کرنے والا نڈر مناظر، آریوں کے چھکے چھڑانے والا بے باک ناقد، اسلام کے خلاف فتنوں کی سرکوبی کے لیے اپنی جان عزیز تک پیش کرنے والا جان نثار مسلمان، سخاوت و اثار کا پتلا، قوم و ملت کا ہمدرد، علوم دینیہ کا احیاء کا علم بردار، حامی سنت، اسلام کو دل نشین کرنے والا فصیح مبلغ اور ذات قلیل پر قناعت کرنے والا بے نفس صوفی، جمادی الاولیٰ 1297 ہجری میں جمعرات کو بعد نماز ظہر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ آپ کو بعد نماز مغرب دفن کیا اور اس خزانہ خوبی کو سپرد خاک کیا۔ مزید اکابرین کی ویڈیوز دیکھنے اور سننے کے لیے ہمارے چینل میرے اکابر چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ والسلام۔